خداوند آپ کے ساتھ ہو. خداوند یسوع مسیح کے انجیل مقدس یوحنا کے مطابق اس وقت یسوع نے کہا، اچھا چرواہا میں ہوں. اچھا چرواہا بھیڑوں کے لیے اپنی جان دیتا ہے. مزدور جو چرواہا نہیں ہے اور نہ بھیڑوں کا مالک، بھیڑیے کو آتے دیکھ کر بھیڑوں کو چھوڑ دیتا اور بھاگ جاتا ہے، اور بھیڑیا انہیں چھینتا اور پراگندہ کرتا ہے. وہ بھاگ جاتا ہے، اور یہ اس لیے کہ وہ مزدور ہی ہوتا ہے اور اس کو بھیڑوں کی فکر نہیں. اچھا چرواہا میں ہوں، اور اسی طرح میں اپنی بھیڑوں کو جانتا ہوں اور میری بھیڑیں مجھے جانتی ہیں، جس طرح سے کہ باپ مجھے جانتا ہے اور میں باپ کو جانتا ہوں، اور میں بھیڑوں کے لیے اپنی جان دیتا ہوں. میری اور بھی بھیڑیں ہیں جو اس بھیڑ خانے کی نہیں، ضرور ہے کہ میں انہیں بھی لاؤں اور وہ میری آواز سنیں گی، اور ایک ہی گلا اور ایک ہی چرواہا ہوگا. باپ مجھے اس لیے پیار کرتا ہے کہ میں اپنی جان دیتا ہوں تاکہ میں اسے پھر لے لوں. کوئی اسے مجھ سے چھینتا نہیں، بلکہ میں اسے آپ ہی دیتا ہوں، اور مجھے اس کے دینے کا بھی اختیار ہے اور اسے پھر لے لینے کا اختیار بھی ہے. یہ حکم میں نے باپ سے پایا ہے. انجیل مقدس کے وسیلے سے ہمارے گناہ معاف کیے جائیں. خداوند یسوع مسیح کے مردوں میں سے جی اٹھنے کی عید منانے کے بعد آج چوتھا اتوار ہے، جسے ہم، جس طرح کہ میں نے پاکماس کی قربانی کے آغاز میں بتایا، اچھے چرواہے کا اتوار بھی کہتے ہیں. اور آج خاص طور پر اس اتوار کو بلاہٹوں کے لیے دعا کی جاتی ہے، خاص طور پر کاہنانہ بلاہٹوں اور رہبانہ بلاہٹوں کے لیے، کہ خداوند اپنی کلیسیا کو بہت سی بلاہٹوں سے نوازے، تاکہ ہمارے نوجوان فادرز اور سسٹرز بن کر خدا کے اس پیغام کو، جو کہ نجات کا پیغام ہے، زندگی کا پیغام ہے، ہمیشہ دوسروں تک پہنچاتے رہیں. آج کی لتوریا، آج کی تلاوتیں، اور خاص طور پر آج کی انجیل مقدس ہمیں ایک ایسی شخصیت، ایک ایسے نشان کی طرف اشارہ کرتی ہیں جو کہ قدیم زمانوں سے ہے، لیکن یہ ہمیشہ ہم سب کے لیے نیا رہتا ہے، اور وہ ہے چرواہے کا، کہ خداوند یسوع مسیح آج کی انجیل مقدس میں کہتے ہیں کہ اچھا چرواہا میں ہوں. خداوند یسوع مسیح ہمیں ایک چرواہے کی شخصیت کی طرف نشاندہی کرتے ہوئے ہمیں یہ سکھانا چاہتے ہیں کہ میں اچھا چرواہا ہوں. جس طرح چرواہا اپنی بھیڑوں کی دیکھ بھال کرتا ہے، ان کی نگہداشت کرتا ہے، بالکل اسی طرح خداوند یسوع مسیح خود اپنے لوگوں کی، انہیں جنہیں خداوند یسوع مسیح نے اپنی قربانی اور اپنے پاک خون سے خریدا ہے، ان کی نگہداشت کرتے ہیں. آج کی پہلی تلاوت میں ہم نے سنا کہ مقدس پطرس ایک بہت ہی زوردار لیکچر کرتے ہیں. یہ ایک بیمار کو شفا دینے کے بعد کا منظر ہے، کہ انہیں سوال کیا جاتا ہے کہ تم کس طاقت سے، کس اتھارٹی سے تم نے اس بیمار کو شفا دی. اور مقدس پطرس رسول کہتے ہیں کہ وہ پتھر جو مماروں نے رد کیا، وہی کونے کا سرا ہو گیا، اور ساری اسرائیل کی امت جانے کہ یسوع مسیح ناصری، جس کو تم نے مصلوب کیا اور جسے خدا نے مردوں میں سے زندہ کیا، اسی کے نام سے یہ مرد تمہارے سامنے تندرست کھڑا ہے. مقدس پطرس رسول خداوند یسوع مسیح کی طرف اشارہ کرتے ہوئے، کیونکہ ایسٹر کے بعد رسولوں میں یہ ایک بہت بڑا چینج آیا، کہ وہ جو ڈرتے تھے کہ ہم اگر یہ نام دوبارہ لیتے ہیں تو پتہ نہیں کیا ہوگا،
کیونکہ انہوں نے خداوند یسوع مسیح کے ساتھ اس طرح کیا ہے، اسے صلیب دی، اور اگر ہم اس نام کو دوبارہ لیتے ہیں تو یہ ہمارے ساتھ کیا کریں گے؟ بہت خوف، بہت ہی ایک انزائٹی کی حالت میں تمام شاگرد جو تھے پائے جاتے ہیں خداوند یسوع مسیح کے صلیب پر جان دینے کے بعد، لیکن اس کے مردوں میں سے جی اٹھنے کے بعد یہی رسول جو ڈرتے تھے، خوف میں رہتے تھے، آج کی پہلی تلاوت ہمارے سامنے اس چیز کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ کس طرح دلیری سے وہ خداوند یسوع مسیح کا پرچار کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح ہی ہمارا منجی ہے۔ آج کی انجیل مقدس میں جب خداوند یسوع مسیح اچھا چرواہا ہونے کی بات کرتے ہیں کہ اچھا چرواہا میں ہوں، اس کے ساتھ ساتھ ایک اور شخصیت کا ذکر کیا جاتا ہے۔ دو قسم کے شخص ہمارے سامنے آج موجود ہیں، ایک اچھا چرواہا اور دوسرا ہے مزدور۔ اب ان دونوں میں فرق کیا ہے؟ جو ہے فرق اس میں غور و خوض کرنے کا ہے کہ ایک اچھا چرواہا کیا کرتا ہے۔ آپ کے خیال میں جب چرواہے کا ذکر کیا جاتا ہے تو ہمارے ذہن میں کیا آتا ہے، ہم کیا سوچتے ہیں؟ ہم اسے کوئی سیکیورٹی گارڈ سمجھتے ہیں، کوئی پولیس والا سمجھتے ہیں؟ کیا خیال ہمارے ذہن میں آتا ہے خداوند یسوع مسیح کے بارے میں؟ ٹھیک، لیکن جب ہم کسی عام چرواہے کے بارے میں سوچتے ہیں تو ہمارے ذہن میں کون سے خیالات آتے ہیں؟ جی، بھیڑوں کو چرانے والا۔ ٹھیک، میں سوال کو اور آسان کرتا ہوں کہ آپ کے خیال میں وہ کوئی بڑا طاقتور شخص ہوتا ہے چرواہا؟ نہیں، عام آدمی، بالکل ہم عام آدمی اسے سمجھتے ہیں، ہم اسے کمزور سمجھتے ہیں۔ اور یہ بالکل اسی طرح ہے کہ ایک عام آدمی جس کے پاس کوئی طاقت ہی نہیں، کچھ ہے ہی نہیں، ہم اس کو وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا بچارا، کہتے ہیں لے بچارا یا چرواہا ہے، ہم کہتے ہیں اپنے عام روزمرہ گفتگو میں کہہ سکتے ہیں کہ ایک ایسا شخص ہمارے سامنے پیش کیا جاتا ہے جو کہ ایک عام شخص ہے جس کے پاس آخر ہے کیا؟ بھیڑے ہیں۔ اور وہ کیا کرتا ہے؟ صبح سے شام تک ان بھیڑوں کو چراتا ہے۔ صبح ہوتی ہے اسے ہوتا ہے لے ابھی بھیڑا نو لے کے جانا ہے، انہوں نے کھوانا ہے، کھلاؤں گا تو کچھ ہوگا، اور شام کو واپس لے کے آنا ہے، پھر انہیں گن کے واپس رکھنا ہے۔ یہ ہمارا جو چرواہے کا ہمارے ذہن میں خیال آتا ہے وہ یہ ہے، لیکن اگر ہم تھوڑا سا اس پہ غور کریں تو حقیقت جو ہے اس کے برعکس بھی جاتی ہے، اس کے مترادف بھی ہے، کیونکہ چرواہا ایک طاقتور شخص بھی ہے، کیونکہ جب بھیڑوں کی وہ نگہداشت کرتا ہے اور کوئی بھیڑیا آتا ہے یا جنگلی جانور انہیں پکڑنے کے لیے آتا ہے تو بھیڑیں خود ہی اپنی حفاظت کرتی ہیں، بلکہ چرواہا خود آتا ہے، انہیں بچاتا ہے ان بھیڑیوں سے، ان جنگلی جانوروں سے، تاکہ وہ ان بھیڑوں کو پراگندہ نہ کرے، ان بھیڑوں کو اس گلے سے چھین نہ لے اور اسے نہ لے جائے۔ لیکن اس کے برعکس جب مزدور کی بات خداوند یسوع مسیح کرتے ہیں تو خداوند یسوع مسیح بڑے اچھے طریقے سے اسے بیان کرتے ہیں کہ مزدور کیا کرتا ہے، کہ وہ تو مزدور بندہ، اگر اس کا بھی ہم اپنی روزمرہ زندگی میں دیکھیں تو وہ جب تک کام ہے اس نے تب تک وہ کرنا ہے، اور جیسے ہی اسے کوئی خطرہ آتا ہے تو وہ چھوڑ کے بھاگ جاتا ہے۔ اسی طرح چرواہا بھی، اگر کوئی مزدور بھیڑوں کی دیکھ بھال کرے، مزدور ہو، تو وہ بھی اسی طرح کرے گا کہ جب کوئی بھیڑیا آ گیا، شیر آ گیا، چیتا یا جنگلی جانور آ گیا تو وہ بھاگ جائے گا، وہ نہیں دیکھے گا کہ وہ دیکھ رہا ہوگا میری مزدوری مار دی بھائی، انہیں کہنا پجو جان بچاؤ۔ لیکن ایک اچھا چرواہا اس طرح نہیں کرتا، بلکہ وہ جی جان سے اپنی پوری طاقت سے اپنی بھیڑوں کو بچاتا ہے، ان کی دیکھ بھال کرتا ہے، کیونکہ وہ اس کی بھیڑے ہیں نہ کہ مزدور کی، کیونکہ مزدور تو صرف اپنی مزدوری لیتا ہے اور چلا جاتا ہے، لیکن ایک اچھا چرواہا اپنی بھیڑوں کو جانتا ہے، چاہے وہ ہزار ہو، دو ہزار ہو، وہ ہر ایک کو جانتا ہے اور ہر ایک کو پہچانتا ہے، اور وہ ان کی دیکھ بھال کرتا ہے کیونکہ وہ اس کی ہیں۔ خداوند یسوع مسیح بھی اسی لیے اچھے چرواہے کی مشابہت سلیکٹ کرتے ہیں،
خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں اچھا چرواہا میں ہوں، یہ کہنا کہ میں ہوں یہ ہمیں پرانے عہد نامے کی طرف لے جاتا ہے، جب خدا حضرت موسیٰ پر، موسیٰ نبی پر جلتی جھاڑی میں ظاہر ہوتے ہیں تو موسیٰ نبی کیا کرتے ہیں کہ وہ خدا سے خدا کا نام پوچھتے ہیں تو جواب انہیں کیا ملتا ہے، میں ہوں جو ہوں، ویری گڈ، میں ہوں جو ہوں۔ اور یہ الفاظ خدا کا، یہ نام جو موسیٰ نبی خدا سے پوچھتے ہیں، خداوند یسوع مسیح آج کی انجیل مقدس میں اسے دہراتے ہیں کہ اچھا چرواہا میں ہوں، کیونکہ خداوند یسوع مسیح خود خدا باپ میں ایک ہیں۔ اور خداوند یسوع مسیح آج کی انجیل مقدس میں اسے بہت اچھے طریقے سے بیان کرتے ہیں کہ جس طرح باپ اور میں ایک ہیں، باپ مجھے جانتا ہے اور میں باپ کو جانتا ہوں اور میں اپنی بھیڑوں کو جانتا ہوں۔ خداوند یسوع مسیح جب کہتے ہیں کہ میں اپنی بھیڑوں کو جانتا ہوں تو ہم سب خداوند یسوع مسیح کے خون خریدے لوگ ہیں۔ خداوند یسوع مسیح ہم میں سے ہر ایک کو جانتے ہیں، چاہے ہمارے قد و خال، ہائٹ، قد، رنگ مختلف ہو، لیکن وہ ہم میں سے ہر ایک کو جانتا ہے۔ کیونکہ میرے عزیزو، جاننا، جاننے کا جو فعل ہے، یہ کلام مقدس میں صرف اس طرح نہیں ہے کہ جس طرح ہم روزمرہ زندگی میں ہم کب کسی کو جانتے ہیں، وہ کہتے ہیں جو میں جاننا، کب جی کیسے جانتے ہو جی، فلاں وقت میں یہ شخص مجھے ملا تھا، میرے دوست نے اس کے ساتھ میری ملاقات کروائی۔ ہماری روزمرہ زندگی میں جاننے کا عمل یہ ہے کہ ہم اس شخص کو صرف جانتے ہیں لیکن اس کے بارے میں ہمیں کچھ اتنا علم نہیں۔ لیکن جب کلام مقدس میں جاننے کے بارے میں بات کی جاتی ہے تو یہ ایک ایسا عمل ہے جس میں ہم جاننے سے، سرسری طور پر جاننے سے زیادہ ایک گہرا عمل ہے کہ ہم اس شخص کو بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں۔ یہ صرف محض ملنا ہی نہیں، ایک بار ملنا ہی نہیں، بلکہ ایک تعلق کو، ایک رشتے کو ظاہر کرتا ہے۔ جب ہم کسی کو بہت اچھے طریقے سے جانتے ہوں تو تب ہی ہمارا کوئی تعلق کسی کے ساتھ ہوتا ہے، تب ہی ہمارا کوئی رشتہ استوار ہوتا ہے۔ کیوں جی، اسی طرح ہے، یا ہم پہلے ملاقات میں ملتے ساتھ ہی کوئی تعلق ہمارا بن جاتا ہے، رشتہ بن جاتا ہے، بلکہ ہمارا رشتہ تب بنتا ہے جب ہم اس شخص کو گہرے طریقے سے جانتے ہیں، ہماری اس کے ساتھ رغبت ہے، ہم اسے پہچانتے ہیں، ہمارا ایک گہرا تعلق اور رشتہ اس کے ساتھ استوار ہوتا ہے۔ اور آج جب خداوند یسوع مسیح بیان کرتے ہیں کہ اچھا چرواہا میں ہوں اور اچھا چرواہا اپنی بھیڑوں کو جانتا ہے اور وہ اسے جانتی ہیں، تو خداوند یسوع مسیح ہمیں اپنے ساتھ ایک تعلق، ایک گہرے رشتے کو جو ہم سب کا اس کے ساتھ ہے، اس کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ کیونکہ ہم سب خدا کی آواز کو اپنی زندگی میں کسی نہ کسی طریقے سے سنتے ہیں اور خدا ہماری زندگی میں بہت سے عجائبات کرتا ہے، بہت سے کام کرتا ہے۔ اور میرا نہیں خیال کہ ہم میں سے کوئی بھی شخص جو اس گرجا گھر میں موجود ہے کہہ سکے کہ میری زندگی میں کبھی خدا نے کچھ کام نہیں کیا، بلکہ ہر ایک نے شخصی طور پر خدا کا تجربہ اپنی زندگی میں کیا ہے۔ گو کہ ہم نے خدا کو نہیں دیکھا، لیکن پاک یوکرسٹ کے ذریعہ سے خدا ہمیں اپنی حضوری کا، اپنی موجودگی کا احساس دلاتے ہیں کہ ہم خداوند یسوع مسیح کا بدن حاصل کر کے خدا کو اپنے اندر لیتے ہیں اور خدا کی حضوری کو، اس کی موجودگی کا تجربہ کرتے ہیں۔ کیونکہ جب ایک چرواہے کی بات آتی ہے، ہم میں سے بہتوں کا تجربہ ہوگا کہ جب کوئی گلہ ہوتا ہے، بھیڑیں جس میں ہوتی ہیں، تو چاہے وہ کوئی ہزار، دو ہزار بھیڑیں ہی کیوں نہ ہو، مکس کیوں نہ ہو جائیں، لیکن جب ان کا اپنا چرواہا آتا ہے، کوئی خاص قسم کا اس نے نشان مختص کیا ہوتا ہے کہ اگر وہ کوئی آواز دیتا ہے تو ساری اس کی بھیڑیں جو ہیں اس کے پیچھے چلی جاتی ہیں۔ ایسا ہے کہ نہیں کہ چاہے وہ ہزار بھیڑیں ہوں، ان کے چرواہے نے ایک آواز دی ہے تو وہ ساری بھیڑیں جو ہیں، جو اس کی آواز کو پہچانتی ہیں، سنتی ہیں، ساری کی ساری ادھر کو ہو جاتی ہیں۔
کہ بھئی ہمارے چرواہے نے آواز دی ہے، اور یہی خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں کہ میری بھیڑے میری آواز کو سنتی ہیں، وہ مجھے جانتی ہیں۔ کیونکہ جب ہم جانتے ہیں کسی کو تب ہی ہم اس کے ساتھ چلتے ہیں، اس کے پیچھے چلتے ہیں، اس کے ساتھ ایک رشتہ بناتے ہیں۔ ہم ہر کسی کے ساتھ اپنا تعلق یا رشتہ نہیں بناتے۔ اور پھر جب خدا کی ہماری زندگی میں بات آتی ہے تو یہ تو سب رشتوں سے بڑھ کر عظیم رشتہ ہے کہ جس میں ہم خدا اپنے خالق خداوند یسوع مسیح اپنے منجی نجات دہندہ کے ساتھ ایک ایسا تعلق بناتے ہیں، ایک ایسا رشتہ کہ جس میں ہم خدا کی آواز کو اپنی زندگی میں اپنے ضمیر میں سنتے ہیں اور اس کی آواز کو پہچانتے ہیں، اور تب ہی ہم کہتے ہیں کہ خدا نے میری زندگی میں بہت سے کام کیے ہیں۔ کیونکہ ہم جب اس کی آواز کو سنتے ہیں، اسے پہچانتے ہیں، تب ہی خدا ہماری زندگی میں مختلف طریقوں سے کام کرتا ہے، تب ہی وہ ہمیں اپنی برکتوں سے، اپنے فضلوں سے نوازتا ہے۔ میرے عزیزو، آج اچھے چرواہے کا اتوار ہمیں خدا پر بھروسہ، بلکہ مضبوط بھروسہ رکھنے کی طرف دعوت دیتے ہیں، اور خداوند یسوع مسیح ہمیں اس چیز کی یاد دہانی کرواتے ہیں کہ ہمیں خدا پر ہمیشہ ایمان رکھنا چاہیے۔ جس طرح آج کی پہلی تلاوت میں ہم نے سنا کہ مقدس پطرس رسول کہتے ہیں کہ وہ پتھر جو مماروں نے رد کیا، وہی کونے کا سرا ہو گیا۔ یہی ہماری زندگی کا مقصد بنا، کیونکہ جو کونے کا پتھر ہوتا ہے، عمارت جو ہے اسی پر کھڑی رہتی ہے، اور اگر وہ نہ ہو تو عمارت کیا ہوتا ہے؟ گر جاتی ہے۔ عمارت کی کوئی بنیاد نہیں رہتی، بلکہ یہ عمارت کو اپنے آپ میں مضبوط رکھتا ہے۔ اسی طرح سے خداوند یسوع مسیح بھی ہماری زندگی میں اسی اہمیت کے حامل ہے کہ جس میں ہم خدا کے بغیر کچھ نہیں۔ اور یہ بالکل اسی طرح ہے کہ جب ہم نجات کی، شفا کی، ایمان کی بات کرتے ہیں تو ہمارا اور خدا کا ایک گہرا تعلق، ایک گہرا رشتہ، جس طرح ایک چرواہے کا اپنی بھیڑوں کے ساتھ ہوتا ہے، ہونا بہت ضروری ہے۔ کیونکہ اگر ہمارا خدا کے ساتھ گہرا تعلق، گہرا رشتہ نہیں ہے، اور خدا پر ہمارا بھروسہ اور ایمان نہیں ہے، تو ہم اپنی زندگی میں چاہے کچھ بھی کر لیں، لیکن ہم خدا سے دور ہی رہیں گے۔ خدا کی اس قربت سے جو وہ ہم سے بانٹنا چاہتا ہے، ہمارے ذریعے سے، ہمارے خاندانوں میں ہمارے ساتھ بانٹنا چاہتا ہے، اس سے دور ہوں گے۔ اور اسی طرح اس ایمان کے وسیلے سے، اس گہرے رشتے کے وسیلے سے، ہم خدا کی آواز کو بہت سی آوازوں کے درمیان بھی پہچان لیں گے۔ کہ ہم اس دنیا کے شور شرابے میں، جہاں پر ہم بہت سی آوازیں سنتے ہیں، لیکن جب خدا کی آواز ہمارے ضمیر میں، ہمارے دل میں ہمیں سنائی دیتی ہے، تو ہم اس آواز کو فوراً پہچانتے ہیں، اور ہم اس آواز کا جواب دیتے ہوئے خدا کی طرف بڑھتے ہیں۔ کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ یہ ہمارے خدا کی، ہمارے خداوند کی آواز ہے۔ آئے عزیزو، ہم سب جو آج کے روز اچھے چرواہے کا، یعنی اپنے مسیح خداوند منجی کا، اچھے چرواہے ہونے کا ہمیں آج ثبوت دیا جاتا ہے، خداوند یسوع مسیح ہمارے دیکھ بھال کرتے ہیں، وہ ہمارے ساتھ ایک گہرا تعلق بنانا چاہتے ہیں، تو آئیں ہم خدا سے یہ فضل چاہیں کہ ہم خدا کی آواز کو سنیں، خدا کی آواز کو اپنی زندگی میں پہچانیں، اور بہت سی مختلف آوازوں کے درمیان ہم خدا کی آواز کو پہچانتے ہوئے ہر وقت اپنے لیے، ان سب کے لیے جن سے ہم ملتے ہیں، اپنے خاندان کے لیے، عزیز و اقارب کے لیے، رشتہ داروں کے لیے فضل کا باعث بنے، کثرت کا باعث بنے، تاکہ ہم میں سے ہر ایک خداوند یسوع مسیح کے اچھے چرواہے ہونے کی تشبیہ کو اپنی زندگی میں اپنائے۔ اور آج میرے عزیزو، جب کہ ہم بلاہٹوں کے لیے، خاص طور پر کاہنانہ اور رہبانہ بلاہٹوں کے لیے دعا کرتے ہیں کہ خداوند اپنے پاکستان میں بہت سے مزدور بھیجے کہ خدا کے کلام کا پرچار، خداوند یسوع مسیح کا نجات بخش پیغام دوسروں تک پہنچے،
اور آج بلاہٹوں کا یہ اتوار ہم سب کو بھی اس چیز کی دعوت دیتے ہیں کہ ہم اپنی بلاہٹ کو اپنی زندگی میں پہچانیں، کیونکہ ہم سب جو یہاں پر موجود ہیں، ہم میں سے سبھی فادر یا سسٹرز تو نہیں، لیکن خدا نے ہم سب کو خاندان میں یا مختلف طریقے سے بلاہٹوں سے نوازا ہے. ہمیں خاندانی بلاہٹ سے نوازا ہے جس میں ہم خاندانی زندگی میں آگے بڑھتے ہیں، یہ بلاہٹ ہے. ہم خاندان میں بطور بیٹے اور بیٹیاں اپنی بلاہٹ پہچانتے ہوئے، اپنے والدین کی تابعداری کرتے ہوئے، اچھے طریقے سے اپنے خاندان میں رہیں، اپنی زندگی بسر کریں. ہم پروفیشن کے لحاظ سے ڈاکٹر ہوتے ہوئے، نرس ہوتے ہوئے، یا کوئی بھی کام ہم جو کرتے ہیں، اس بلاہٹ کو پہچانیں تاکہ ہم اچھے طریقے سے اپنی ذمہ داریوں کو سر انجام دیں اور بالکل اسی طرح خداوند یسوع مسیح کے نمونہ پر چلتے ہوئے، اچھے چرواہے کے نمونے پر چلتے ہوئے، ہم خداوند یسوع مسیح کی مثالی زندگی کو اپنی زندگی میں اپنائیں تاکہ ہم خداوند یسوع مسیح کی مثال پر، ان کی تعلیمات پر چلتے ہوئے اپنی زندگی میں، اپنے خاندانوں میں، اور جو بھی ذمہ داریاں ہمیں ہماری زندگی میں سونپی جاتی ہیں اپنی بلاہٹ میں، ہم اسے اچھے طریقے سے سر انجام دیں. آئے میرے عزیزو، ہم سب خدا سے یہ فضل چاہیں کہ خداوند یسوع مسیح جو اچھا چرواہا ہے، وہ ہم سب کو برکت دے کہ ہم خداوند یسوع مسیح کے نقش قدم پر چلتے ہوئے، اس اچھے چرواہے کے نمونہ پر چلتے ہوئے، ہم اپنی زندگی بسر کریں تاکہ ہمارا خداوند یسوع مسیح کی تعلیمات پر، اس کے نقش قدم میں چلنا ہم سب کے لیے شخصی طور پر، اور ہم سب کے خاندانوں کے لیے، اور ان سب کے لیے جن سے ہم اپنی روزمرہ زندگی میں ملتے ہیں، اس مثالی زندگی کے ذریعے سے ہماری ایک شہادت دوسروں کے لیے ہو، تاکہ ہم ہمیشہ خدا کے پاس رہیں، ہمارا اور خدا کا تعلق ایک گہرے رشتے میں قائم ہو، اور ہم اس گہرے رشتے میں آگے بڑھتے ہوئے خداوند یسوع مسیح اچھے چرواہے کے ساتھ اپنی زندگی میں چلتے ہوئے ہمیشہ خدا کے قریب رہیں، خدا کی خوشنودی حاصل کریں، اور خدا کے ساتھ ہمیشہ جڑے رہیں. خداوند ہمیں ایسا کرنے کی توفیق عطا کرے مسیح خداوند کے وسیلے سے.